وزیر اعظم کی بیجنگ میں اہم ملاقاتیں، چینی صدر کے اشائیے میں بھی شرکت۔ عظیم عوامی ہال میں صدر شی جن پنگ نے عمران خان کا پرتفاق استقبال کیا۔ وزیر اعظم کی آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر سے بھی ملاقات۔ پاکستانی معیشت اور بیل آؤٹ پیکج پر تبادلہ خیال۔ ورلڈ بینک کے سی ای او اور تاجک صدر سے بھی ملاقاتیں کیں۔ China Pakistan economic corridor being a part of the BRI has come as a blessing for Pakistan. Pakistan going through challenging period has really benefited from CPEC. CPEC Pakistan ke liye nemat hai. Chin ke baad deegar mulk bhi sarmayakari kar rahe hain. Wazir Azam Imran Khan ka Beijing mein Pak Chin Friendship Association ke dauran isse khitab. Kehte hain Pak Chin azad tijarat ka muahida ahmiyat ka hamil hoga. زراعت، صحت اور تعلیم میں تعاون کے خواہاں ہیں۔ بیجنگ میں دوسرے بیلٹ اینڈ روڈ فورم کی تقریب۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا ترقی کے لیے بین الاقوامی تعاون بڑھانا چاہتے ہیں۔ فورم سے مشترکہ ترقی کی راہ ہموار ہوگی۔ روسی صدر نے فورم کو علاقائی اور عالمی ترقی کے لیے اہم قرار دیا۔ مالیاتی اور کرنسی پالیسیز کے لیے چین سے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار۔ پیوٹن بولے ملکوں کی خود مختاری کا احترام کرنا ہوگا۔ پنجاب اسمبلی میں بھی ہنگامے کی روایت چلی۔ حکومت نے پیش کیا بلدیاتی بل، اپوزیشن کے ماتھے پر پڑ گئے بل۔ ہنگامے پر ڈپٹی سپیکر بھی مشتعل۔ تین لیگی اراکین کی رکنیت کر دی معطل۔ سمسام بخاری کا اخلاقیات کی تربیت لینے کا مشورہ۔ یہ عمران خان کے پرمان چڑھائے منفی کلچر کا نتیجہ ہے۔ ملک احمد کا جواب شکوہ۔ حمزہ شہباز نے پیر کو اجلاس بلا لیا۔ اسمبلی کے بائیکاٹ کا اندیا۔ اینگرو ایل این جی ٹرمینل سکینڈل، بڑے نام ای سی ایل میں شامل۔ حکومت نے سابق وزیر اعظم شاہد کاکا نواسی، سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اور چیئرمین اوگرا عزبہ عادل سمیت سات افسروں کے نام بھی ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالے۔ نیب کے مطابق تمام افراد پر قومی خزانے کو 37 ارب روپے نقصان پہنچانے کا الزام ہے۔ امپائر جو ہے اس ملک میں صرف اور صرف ایک ہے، اور وہ ہے عوام۔ جمہوری طریقے سے اس وقت آپ نہ صدارتی نظام لے آ سکتے ہیں، نہ اس ملک کا مفاد میں ہے، نہ وفاق کے مفاد میں ہے۔ یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ نیب جو ہے یہ پولیٹیکل انجینئرنگ اور سیاسی انتقام کے لیے بنایا گیا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جمہوریت، 18ویں ترمیم اور انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں صدارتی نظام ملک کے مفاد میں نہیں، تمام جمہوری قوتیں اس کی مخالفت کریں گی۔ تھرڈ امپائر کی نہیں، عوام کی مرضی چلتی ہے۔ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے بنایا گیا۔ حکومت یقین دلائے کہ سی پیک پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی۔ میں بہت بڑی بات ہے، میں نے کہا کہ آپ نے استعفیٰ نہیں دینا۔ پرائم منسٹر کی انسٹرکشن کے بعد کوئی ہم نے کسی جگہ بھی درارے نہیں۔ تحریک انصاف کے اندر کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ کیا اتحادیوں سے بھی معاملات خراب ہو گئے؟ گورنر پنجاب کے اشائیے میں جہانگیر ترین گروپ اور قاف لیگ کی غیر حاضری پر چہمکویاں شروع۔ پنجاب میں حکومتی اتحاد کے 185 میں سے 125 ارکان تقریب میں شریک ہوئے۔ نئے ملحق کہتے ہیں جہانگیر ترین مصروفیت کی وجہ سے نہیں آئے۔ شوکت عزیز صاحب وہ وزیروں کے متعلق بیانات دے رہے تھے، تو اس وجہ سے وہ بیزی رہے ہیں، تو اس وجہ سے شاید آپ کے ساتھ نہیں جا سکے۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں کھل کر سامنے آ گئے اختلافات۔ سینئر وزیر کے وزیر اطلاعات پر اعتراضات۔ عاطف خان نے شوکت یوسف زئی کے متعلق اپوزیشن کے موقف کی تائید کر دی۔ بولے وہ تو قلمدان تبدیل کرانے میں مصروف ہیں۔ یوسف زئی بولے وزرا کی تبدیلی کے متعلق پالیسی بیان دیا۔
आतिफ खान से कोई नाराजी नहीं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की पार्लियामानी कमेटी का दौरे बन्नू बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे पर एतराजात उठा दिए। असेंबली इजलास में बहस के दौरान बिशोर शराबा अकरम दुरानी कहते हैं 100 अरब पौधे लगाने का दावा किया, 10 करोड़ से जायद नजर नहीं आए। शौकत यूसुफजई और वजीर जंगलात का रवैया दुरुस्त नहीं। फेडरल गवर्नमेंट पूरी तरीके से फेल हो चुकी है टैक्सेस कलेक्ट करने में। इस साल हम कोई भी नई स्कीम कर ही नहीं सकते। एनएफसी के हिस्से में 120 अरब रुपए कम है। वज़ीर आला सिंध के वफाकी हुकूमत से फिर गिले शिकवे, कहते हैं वफाकी हुकूमत महसूलात जमा करने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी। सिंध के 120 अरब रुपए वाजिबुल अदा हैं। इस साल कोई नया मंसूबा शुरू नहीं कर सकते। वफाकी हुकूमत होश के नाखून ले और चीजें ठीक करे। कुछ कहा तो कहेंगे एनआरओ मांग रहा हूँ। कुछ लोग जमहूरियत से ढीरेल हो चुके। हॉस्पिटल को सील किया जाए, मालिकान को गिरफ्तार किया जाए, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कमीशन बनाया जाए। अगर हमारे ये दो मुतालबात नहीं पूरे होते कल शाम 5 बजे तक हम इतवार को 12 बजे प्रोटेस्ट के लिए बैठ जाएंगे। कराची के निजी अस्पताल में गफलत के नतीजे में कमसिन निशवा की मौत का केस, बच्चे के वालिद ने पुलिस को बयान रिकॉर्ड करा दिया। कैसर अली कहते हैं तफ्तीश से लगता है कि मामला दुरुस्त सम्त में गामजन है, जल्द बड़ी गिरफ्तारी मुतवक्के हैं। उधर मुलजिम वलीद का 28 अप्रैल तक जिस्मानी रिमांड, वजीर सेहत सिंध का कहना है कि दारुल सेहत में 90 गैर रजिस्टर्ड मुलाजिम काम कर रहे थे। मुल्क में 23,500 से जायद एड्स के मरीजों का इंकशाफ, आदाद शुमार कौमी असेंबली में पेश। उधर लाड़काना के इलाके रतोडेरों में 3 बच्चों में HIV की तस्दीक हो गई। महकमा सेहत ने इलाके में कैंप लगा लिया, बच्चों और वालिदैन के टेस्ट। इंचार्ज सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम का कहना है वायरस फैलने की असल वजह अभी मालूम नहीं हो सकी। अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह के उर्स की तकरीबात का आज आखिरी रोज। सहवन शरीफ में तकरीबात के तीसरे रोज मजार पर धमाल डाली गई। मुल्क भर से लाखों जायरीन ने दरबार पर हाजिरी दी। गर्मी और हब्स के बाईस 3 रोज में 17 जायरीन जाँ बहक हो चुके। जिंदा सलामत कैदियों के बदले भारत से एक और लाश आएगी। भारतीय जेल में एक और पाकिस्तानी कैदी जाँ बहक। माहीगीर मोहम्मद सोहेल को समंदरी हुदूद की खिलाफ वर्जी के इल्जाम में पकड़ा गया। वो रसा शिद्दत गम से निढाल हैं, अपने प्यारे की मैयत का इंतजार। सोहेल घर का वाहिद कफील था। ईस्टर धमाकों के बाद श्रीलंकन हुकूमत बुखलाहट का शिकार। अमरीकी मुस्लिम खातून को दाइश की दहशत गर्द दे दिया करार। नायब वजीर दिफा के मुताबिक अमवात 359 नहीं बल्कि 253 हुई। सदर मैत्रीपाला सिरिसेना ने हमलों का ताल्लुक मलेशिया स्मगलिंग से जोड़ दिया। उधर श्रीलंका में मुकीम मुसलमान तारकिन वतन को धमकियां मिलने लगी। इंग्लैंड में मौजूद पाकिस्तानी क्रिकेट टीम सीरीज और वर्ल्ड कप के लिए भरपूर तैयारियों में मसरूफ। खिलाड़ियों की कंट्री ग्राउंड में तीसरे रोज भी प्रैक्टिस, 12 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। कोच मिकी आर्थर कहते हैं तमाम खिलाड़ी खूब मेहनत कर रहे हैं। टीम ने गुज़श्ता शब लंदन के होटल में चैरिटी डिनर में भी शिरकत की। बे
بیجنگ میں بیلٹ اینڈ روڈ فورم کی تقریب کے موقع پر خوبصورت لائٹ شو، رنگوں اور روشنیوں کی برسات، پانڈا، ڈریگنز اور اونٹوں کے 3D عکس نے سما باندھ دیا۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 92 نیوز، آپ کے ساتھ میں ہوں مدیحہ مسعود۔ میرا نام دانش حسین، 9 PM پرائم ٹائم بلٹن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو سب سے پہلی خبر یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں چھڑنے والی جھڑپیں پنجاب اسمبلی پہنچ چکی ہیں۔ شہر بدلا، مقام بدلا، کریکٹر بھی بدل گئے، مگر رویہ نہیں بدلا۔ پنجاب اسمبلی میں ایسا ہنگامہ ہوا کہ خدا کی بنا، ہاتھا پائی ہوتے ہوتے رہ گئی دوست مزاری، عظمیٰ بخاری، اشرف رسول اور میاں رؤف آج ہونے والے ڈرامے کے مرکزی کردار رہے۔ ذرا آپ بھی دیکھیں۔ قومی اسمبلی میں چھڑنے والی جھڑپیں پنجاب اسمبلی پہنچ گئیں۔ بلدیاتی نظام کے بل سے شروع ہونے والی بحث ہنگامہ آرائی میں بدل گئی۔ اپوزیشن اراکین نے بلدیاتی بل کے بعض نکات پر اعتراض کیا تو حکومتی اراکین حمایت میں ڈٹ گئے۔ سر دس از ٹو مچ، سر یہ دس از ٹو مچ، اگر یہاں بیٹھے آرام سے ہم اگر احترام کرتے ہیں خاتون ہونے کے ناطے تو دس از نو وے۔ دوست مزاری اور عظمیٰ بخاری کے درمیان تکرار ہوئی تو عظمیٰ بخاری نے اسپیکر کے خلاف نعرے لگوا دیے۔ ہنگامہ آرائی کے دوران پیر اشرف رسول کے ریمارکس نے ڈیپٹی اسپیکر کو مزید برہم کر دیا۔ ڈیپٹی اسپیکر نے پیر اشرف رسول کی رکنیت معطل کر دی۔ بات یہی نہیں رکی، ڈیپٹی اسپیکر نے فوٹیج دیکھنے کے بعد عظمیٰ بخاری اور میاں عبد الرؤف کی رکنیت بھی معطل کر دی۔ میں آپ کی ممبرشپ سسپینڈ کرتا ہوں، آئی سسپینڈ یور ممبرشپ۔ آپ نے جو الفاظ یوز کیا، آئی سسپینڈ یور ممبرشپ۔ ڈیپٹی اسپیکر کے رویے سے لیگی رہنما سیکھ پا ہو گئے۔ قومی اسمبلی کے اندر اور باہر حکومت کو خوب لتاڑا۔ ملک احمد خان کہتے ہیں عمران خان نے جو منفی کلچر پروان چڑھایا وہ نیچے تک آ رہا ہے، نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں۔ اسپیکر ایوان کی نمائندگی کریں، پارٹی لائن پر نہ چلیں۔ یہ کیسا فلسفہ ہے جو عمران خان نے پوری قوم کو جس کا شکار کر دیے، ہیڈ اسپیچ کا، پولرائزیشن کا، اور اس کے یہ مجرم ہے۔ پوری جتنی اس وقت ان کی آپ گفتگو سن لیں، یہ سوائے الزام لگانے کے اور بد تہذیبی کرنے کے کچھ اور نہیں کرتے۔ وزیر اطلاعات پنجاب سمسام بخاری کا کہنا ہے اپوزیشن احتساب سے توجہ ہٹانے کے لیے ماحول میں کڑوا ہٹ پیدا کر رہی ہے۔ اپوزیشن کو بھی پتا ہو اسمبلی کی توقیر کیا ہے، ایک جو ایم پی اے بن جاتا ہے اس کو اپنا بھی یہ سوچئے کہ اس کا کنڈکٹ یہ ہونا چاہیے کہ لوگ اس پہ اعتراض نہ کریں بلکہ لوگ سمجھیں کہ یہ لوگ ہمیں نمائندہ وہاں ہمارے ہیں تو یہ اچھی باتیں کر رہے ہیں۔ اپوزیشن نے ڈیپٹی اسپیکر کے فیصلے کے خلاف ایوان سے واک آؤٹ کیا اور جاتے جاتے کورم بھی پوائنٹ آؤٹ کر دیا۔ کورم پورا ہونے کے بعد ڈیپٹی اسپیکر نے اجلاس پیر کے سپہر 3 بجے تک ملتوی کر دیا۔